الدم قد خرج في وقت الولادة أو قبلها باليوم أو اليومين فإنه يعد نفاسا، وبالتالي تسقط الصلاة عن المرأة. وأما إذا لم يكن الدم قد نزل بعد فالأصل وجوب الصلاة. عورت کی ولادت سے پہلے، حمل کے وضع، بچے پیدا ہونے سے پہلے اگر عورت کو خون آنا شروع ہو جاتا ہے، بعض عورتوں کو 1-2 دن پہلے خون آنا شروع ہو جاتا ہے، تو شیخ سعد الشتری یہ فرما رہے ہیں نور علی الدرب اذاعۃ القرآن الکریم میں کہ اسے حیض کا یا نفاس کا دم کہا جاتا ہے، تب اسے نماز نہیں پڑھنی چاہیے، اور اگر خون نہیں آ رہا ہے تو نماز پڑھے. الفجر حتى تشرق الشمس. وقد جاء في بعض الأحاديث أنه رغب في أن يذكر الله في مكانه، وبعض أهل العلم قال المراد خصوص المكان الذي صلى الإنسان فيه صلاة الفجر، بينما قال آخرون بأن المراد موطن الصلاة.